سب پیچھے دیا پیچھے دیا سب پیچھے دیا پلان پلان سب پیچھے جاؤ تھینک یو جی جی دیکھیں دیکھیں یہ دیکھیے گا یہ دیکھیے گا جی نے دیکھا سر یہ دیکھیے گا فائنل دیکھیے گا بس ذرا آگے نہ ہو جی بھائی تھوڑا سا پیچھے آنا جی السلام علیکم یار میں مر گیا السلام علیکم بہت شکریہ تھینک یو ویسے تو رہی مشکل